السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ایک بار جھوم جھوم کے دور تو پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ سیدنا مولانا نادی پاک کے چن سر سمات فرمائیں ارشاد عطا نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ سبحان اللہ تو سہارا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سہارا سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب اللہ سبحان اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرصِ مستان شبابہ فیضانِ مستان شبابہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا حبیب اللہ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا سبحان اللہ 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 طرف بھی کر دینا خدا جب تم سے فرمائے کلاؤ اپنی امت کو خدا جب تم سے فرمائے کلاؤ اپنی امت کو ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اشارہ یا سبحان اللہ حبیب اللہ ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا ماشاءاللہ بہت اچھا بھائی بہت اچھا اللہ اشارہ حبیب اللہ سبحان اللہ تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری سبحان اللہ سبحان اللہ بلا لو اپنے روزے پر سبحان اللہ حبیبیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہمیں بھی آمین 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 سبحان اللہ بلا لو اپنے روزے پر ہمیں بھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب اللہ ارشاد ہو دمِ آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم
उसके लब पे हो कलेमा हमारा या सुभान अल्लाह तुम्हारा या हबीब अल्लाह उसके लब पे हो कलेमा तुम्हारा या रसूल अल्लाह तुम्हारा या हबीब अल्लाह नहीं है कोई दुनिया में हमारा सुन अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।